السلام علیکم، میں نے حماد الملانے چین دیکھنا ہے کرکٹ کا جنون۔ آئی پی ایل کولکاتا نے ریڈ ورسز رویل چیلنجرز بنگلور کے درمیان میچ سمری۔ رویل چیلنجرز بنگلور نے پہلے بیٹنگ کرتے پہلے ٹاس کیا، پہلے بیٹنگ کی تو 92 رن بنا کے آل ٹیم آؤٹ ہوئی بنگلور کی جانب سے۔ ڈپ پٹیکل نے 22 رن بنائے، شرکت بھارت نے 16، ہرش پٹیل نے 12۔ کولکاتہ نے ریڈر سے اندر رسل نے 3 رنوں کو آؤٹ کیا، ورن نے 3 اور لوکی فرگوسن نے 2 رنوں کو آؤٹ کیا۔ کولکاتہ نے ریڈر سے 97 کا ہدف جو ہے وہ 10 اوور میں چیز کر لیا۔ سبحان گل نے 48 اور یہ کوئی نہیں ہے، ایئر نے 41 رن ناٹ آؤٹ بنائے۔ بنگلور کی جانب سے چہل نے 1، محمد سراج نے کوئی آؤٹ نہیں کیا اور ہرش پٹیل نے بھی کوئی آؤٹ نہیں کیا۔ کولکاتہ نے ریڈر نے یہ میچ 9 وکٹ سے جیت لیا۔ امید کرتا ہوں کو ویڈیو پسند ہے، کہ ویڈیو کو لائک شیئر کو دے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔